ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں طارق صفی الرحمن مبارک پوری آپ تمام حضرات کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے روزے کو قبولیت بخشے۔ تقبل اللہ منا و منکم صالح الاعمال۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔